کبھی خالی نہیں جاتا، حقیقت میں سخاوت تیرے در سے ملتی ہے اشرف، مقطرے سے سمندر مقطرے سے سمندر ہو گیا مخدوم اشرف سے، مجھے سب کچھ ملا، مجھے سب کچھ ملا ہے با خدا مخدوم اشرف سے، ہو گدا مخدوم اشرف سے، سمعین حضرات، ہندوستان کے عظیم شاعر جناب کامل صاحب مہوی اس شعر میں کیا فرما رہے ہیں سماعت کیجیے گا، رما ہے فیض کا دریا ذرا تم مانگ کر دیکھو، طلب سے بھی سوا، طلب سے بھی سوا مل جائے گا مخدوم اشرف۔